حاکمِ خشک تر مالکِ بحر و بر عسکری کے پسر تم سے فاری یاد ہے درد تھمتا نہیں پھٹ رہا ہے جگر عسکری کے پسر تم سے فاری یاد ہے کون اپنا ہے پر یاد کسے کرے کس کی سرکار میں جا کے الرحمن الرحیم استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والاكرام واتوب اليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحج بن الحسن صلواتك عليه وعلى ابائه في هذه الساعه وفي كل ساعه وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وأينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا آه بھرے کون ہے داد رس کون ہے چارہ گر عسکری اکرام یہ روزے سے سرداب جانے کے راستہ میں پچھلی برس بھی دکھا چکا ہوں اس برس بھی مومنین کو راستہ میں دکھا رہا ہوں یہاں لفٹ بھی لگی ہے اور پیدل جو ظاہر جا سکتے ہوں تو وہ یہاں سے نیچے غار میں جا سکتے ہیں اس وقت جو ہے اس سے بھی آپ ادھر یہاں غار میں جا سکتے ہیں چلیے ہم لوگ پیدل ہی چلتے ہیں اس طرف سے ہمارے آپ گزشتہ برس کے ولاگ دیکھ سکتے ہیں اس میں بھی یہی زیارتیں کرائی تھیں اور اس برس بھی لفٹ سے ہمارے قافلے کچھ ممبران تم سے فاری یاد ہے سسکیا بے کسوں کی ابھرنے لگی پھر اسیروں کی سانسیں اکھڑنے لگی پھر ستم ڈھا رہے ہیں لئی سر بسر عسکری کے پسر تم سے فاری یاد ہے فار ہے شائب زمان یا صاحب زمان اس وقت مصیبت خبر لے لو ہماری خبر لے لو ہماری خبر لے لو ہماری شبیر کے غم خوار ہے صاحب زمان یا
يا صاحب الزمان جن کے لئے ہم گاتے ہیں سرکار شب و روز ان کے عزادار ہے یا صاحب الزمان یا صاحب الزمان ہے مجھ کو یقین آپ کو بھی اس کی خبر ہے بیمار عزادار ہے یا صاحب الزمان یا صاحب الزمان شک بندائی غیبت ہو چین عزادار ہے یا صاحب الزمان یا صاحب الزمان مجبور ہے لاچار ہے یا صاحب الزمان یہ سرداب مقدس امام علمان ہیں جہاں اوپر زرین جار رکھی ہوئی ہے وہ دو اماموں کی زری ہے اور وہ جگہ جہاں پر ہے جناب حکیمہ خاتون جناب نرجس خاتون امام علمان رضی اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کی والدہ محترمہ وہ جگہ امام کا حجرہ تھا امام کے حجرے ہی میں امام کو دفن کیا گیا اور امام الحسن عسکری علیہ السلام کے زمانے میں باقاعدہ طور پر امام کے حجرے میں آ کر لوگ جاسوس آ کے تلاشی لیتے تھے آخری وقت میں جب امام 5 سال کی عمر میں تھے تو امام حسن عسکری علیہ السلام کی تلاشی لی گئی ان کے گھر میں تلاشی لی گئی کہ امام ہے یا نہیں تو یہ امام کی حفاظت کے لیے چونکہ بہرحال امام نے مسلاتوں کو سمجھ کر یہ سرداب بنائی گئی تھی کہ جب جاسوس آئیں اور امام کی جان کو خطرہ ہو مسلحت علاج کی بنا کے بنایا گیا تھا یہ جب بنایا گیا تو امام اس جگہ پر آ گئے آخر میں ایک گھٹنا کو بتا چلتا ہے اس سرداب میں آئے جاسوس اس میں بھی آئے لیکن جب امام یہاں پر آئے یہی وہ جگہ ہے جہاں سے پھر امام کو کسی نے نہیں دیکھا لہذا یہ جگہ بڑی متبرک ہے اور اللہ نے ہم سب کو توفیق دی کہ امام علمان اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف اس جگہ پر جہاں سے امام کی جگہ شروع ہوئی ہے وہاں پر آ کے امام سے ہم نے التجا کی اور مناجات کی خدا سے دعا ہے کہ اللہ جلد از جلد ہمارے زمانے کا امام کا ظہور ہو اور امام کے ساتھ اس دنیا میں زندگی بسر کریں اللہم ارزقنا دولتا کریما اللہ وہ امام زمان کی حکومت میں ہم سب کو زندگی کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہم مل کر سورہ سلامتی پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وذابت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتاق
المنتقى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد وللأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر. الله أقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد اسمعني ألم يكن قاتلان وانصراني فإنكما لا تنصران يا مولانا يا صاحب الزمان. الغوث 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 أدركني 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 الصراط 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 الأجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. کر دعا کے قلم ان کے مغرور سر ہنس کرے پھر زمانے نے بہت سر کو اٹھا رکھا ہے بلند بلند کفر الہاد کو ایمان رکھا ایک اپنی تجھے توحید بچانی ہے اگر تجھے توحید بچانی ہے ہنس کرے کے پسر تم سے فریاد ہے